अस्सलाम वालेकुम सेक्रेटेरियस, मैं हूं आपका अपना सोल्जर मोहम्मद सत्तार बाकर। साल 2024 की हॉरोस्कोप प्रेडिक्शन के साथ सबसे पहले हम आपके चार्ट में सितारों की गर्दिश और अहम मामलात को देखते हैं। शहर ज़ोहल आपके चार्ट के दूसरे और तीसरे घर का हाकिम होकर इस साल 7 मार्च 2024 को बुर्ज हौत यानी कि पीसिस आपके चार्ट के चौथे घर में दाखिल हो जाएगा। इस दौरान में घरेलू माहौल में बेसकूनी के साथ अहले खाना में इख्तलाफात और सेहत खसूसन मैदा और पेट के अमराज आपको लाहक हो सकते हैं। इस दौरान में ज़मीन जायदाद प्रॉपर्टी का लेन देन भी खसारे का बायस बन सकता है। शहर प्लाटो जो कि 23 मार्च 2024 को चार्ट के तीसरे घर बुर्ज दल्फ में दाखिल होगा और 21 साल तक प्लाटो का क़याम आपके चार्ट के तीसरे घर में रहेगा। इस दौरान में तलकात आमा में इजाफा होगा, बहन भाइयों के साथ मामलात बेहतर रहेंगे, जबकि आपको इन दिनों में कसीर सफरात और करीबी इलाकों का सफ़र दरपेश हो सकता है। सारा मुश्तरी जो कि गुज़िश्ता साल से बुर्ज हुमल आपके चार्ट के 5वें घर में मौजूद था, इस साल 2024 को 16 मई को बुर्ज सौर यानी कि आपके चार्ट के छठे घर में दाखिल हो जाएगा। सारा मुश्तरी आपके चार्ट में पहले और चौथे घरों का मालिक स्यारा है। स्यारा मुश्तरी के 5वें और 9वें नज़र बराए रास्त आपके चार्ट के 10वें और दूसरे घर पर होगी और छठे घर में मुश्तरकी मौजूदगी मुलाजमत पेशा अफराद को मुलाजमत में तरक्की देकर कारोबारी अफराद को कारोबार में इजाफा के साथ रुफ़का और दोस्त अहबाब के साथ इज़्ज़त अफजाई मिलने का इम्कान होगा। इस दौरान में अफसरान बाला और दफ्तरी अफराद के साथ तल्लकात बेहतर रहने का इम्कान होगा और कर्ज लेने में जारी रुकावटों का भी इस वक्त में खात्मा होगा और मुलाजमत में तरक्की मिलने के वाज़ेह इम्कानात हो सकते हैं। 17 जुलाई 2024 को केतु का दाखिला आपके चार्ट के 11वें घर में हो जाएगा। इस दौरान में दोस्त अहबाब के साथ तल्लकात में सर्द महरी और इंतहा पसंदी का अंसर देखने में आ सकता है, जबकि राहु की वजह से बच्चों और औलाद से मुतल्लिका मसाइल, सेहत, तालीम और कारोबार के मसाइल भी आपके सामने आ सकते हैं। सैरों की गर्दिश व अमूर ज़िंदगी में क्या समरात देगी, जानते हैं वीडियो के अगले हिस्से में। इज्जत वकार माशरती मकाम आपका ज़ाती हाकम सितारा मुश्तरी जो कि गुज़िश्ता साल मई से आपके चार्ट के 5वें घर में मौजूद रहकर मामलात में कमी बेशी का बायस बनता रहा है, इस साल मई 2024 तक आपके चार्ट के 5वें घर में क़याम करता हुआ अवैल साल में आपके लिए कुछ मसाइल का बायस बनेगा। इस दौरान में माशरती इज्जत वकार के हवाले से मई तक मामलात बेहतर रहेंगे। ताहम 16 मई के बाद स्यारा मुश्तरी का दाखिला आपके चार्ट के छठे घर बुर्ज सौर में हो जाएगा, जहां स्यारा मुश्तरी की मौजूदगी आपको हासिन और मुखालफिन से महफूज रखने का बायस बनेगी और इस दौरान मुलाजमत पेशा अफराद को दफ्तरी मामलात में मुखालफिन से तहफ़्फ़ुज़ हासिल होगा। इस दौरान में अफसरान बाला के साथ बेहतरीन तल्लकात इस्तवार होंगे और आपके ख़िलाफ़ की गई तमाम साजिशें इस वक्त में नाकाम होगी। स्यारा मुश्तरी की रिजत 4 सितंबर तक 31 दिसंबर के दरमियान आपको मुलाजमीन और मुलाजमत दोनों जानिब से नहायत मोहतात रहना होगा। माशी व माली इस्तेहकाम स्यारा ज़ोहल जो कि गुज़िश्ता 2.5 सालों से आपके चार्ट के तीसरे घर में मौजूद था, जिसकी वजह से आमदनी का बेशतर हिस्सा सफरात और दीगर मामलात की नज़र हुआ और माली तौर पर आमदनी में खातर खा इजाफा भी नहीं हो सका। स्यारा ज़ोहल इस साल 7 मार्च 2024 को आपके चार्ट के चौथे घर बुर्ज हौत में दाखिल हो जाएगा और बराए रास्त आपके चार्ट के 7वें और पहले घरों के साथ 10वें घर को मुतासर करेगा। एक तो स्यारा ज़ोहल की वजह से घरेलू अमूर में पैसा ज़्यादा खर्च होगा और सेहत सलामती के मसाइल भी आपको लाहक रहेंगे। इसके साथ ही कारोबारी मामलात में भी कमी वाक़या होने के इम्कानात हो सकते हैं, इसलिए स्यारा ज़ोहल की 7वीं नज़र 10वें घर पर कारोबारी और कैरियर में कमी का बायस बन सकती है। इस दौरान में मुलाजमत पेशा व कारोबारी दोनों अफराद
متاثر ہو سکتے ہیں، لیکن 16 مئی کو سیارہ مشتری آپ کے چھٹے گھر میں داخلہ اور دوسرے اور 10ویں گھروں پر نظر آنے والے سال مئی تک آپ کو مالی تحفظ فراہم کرے گا۔ سیارہ زحل کی نحوست کے صدقات دیتے رہیں تو اللہ تعالیٰ آپ کو اس کی نحوست سے محفوظ رکھے گا۔ منگنی اولاد، انعامی بانڈز و لاٹری۔ سال گزشتہ کی مئی سے سیارہ مشتری کا 5ویں گھر میں قیام اور سیارہ مریخ کا شرف آپ کو انعامی اسکیموں اور بانڈز وغیرہ کے لحاظ سے سعید وقت دیتا رہا ہے۔ اس سال بھی آپ 16 مئی 2024 تک انعامی اسکیموں، بانڈز اور لاٹری میں حصہ لے سکتے ہیں۔ اس دوران میں اسٹاک مارکیٹ میں سرمایہ کاری بھی کر سکتے ہیں۔ اس ایک سال میں آپ کی نسبت اور منگنی طے ہونے کے موقع نہیں آئے تو آپ 16 مئی تک سیارہ مشتری کی سعادت سے فائدہ اٹھائیں اور نسبت یا منگنی طے کر لیں۔ اس دوران میں بے اولاد جوڑوں کو ان دنوں میں اولاد کی خوشیاں ملنے کی امید ہوگی۔ سیارہ مریخ کی نحوست 25 مارچ تا 20 مئی آپ کے چارٹ کے 8ویں گھر میں انعامی اسکیموں، اسٹاک مارکیٹ اور سرمایہ کاری میں مالی نقصانات کا باعث بن سکتی ہے۔ گھر، والدہ، رہائش و جائیداد۔ 3 مارچ 2024 کو سیارہ عطارد آپ کے چارٹ کے چوتھے گھر میں حبوط میں ہوگا۔ اس دوران میں گھریلو معاملات میں انبن اور تلخیوں کا باعث بن سکتا ہے۔ 19 مارچ تک سیارہ عطارد کا یہاں قیام آپ کی والدہ اور اہل خانہ کی صحت کی خرابی، زمین جائیداد کے معاملات میں تاخیر اور اندرونی معاملات میں اختلافات لا سکتا ہے۔ اس کے ساتھ ہی 7 مارچ کو سیارہ زحل کا آپ کے چارٹ کے چوتھے گھر میں داخلہ ایک اور مشکل وقت ہوگا جو آنے والے 2.5 سال تک گھریلو ماحول میں مشکلات پیدا کر سکتا ہے۔ اس دوران میں زمین جائیداد کی متوقع اور مناسب دام نہ ملنا، رہائش کی تبدیلی اور گھریلو ماحول میں بے سکونی آپ کو متاثر کر سکتی ہے۔ اس دوران میں آپ معدہ اور پیٹ کی بیماریوں کا خاص خیال رکھیں۔ اس کے ساتھ ہی آپ کو والدین اور اہل خانہ کی صحت کا بھی خیال رکھنے کی ضرورت ہوگی۔ شراکتی ازدواجی معاملات و شادی بیاہ۔ سیارہ عطارد آپ کے چارٹ کے 7ویں گھر کا مالک ہو کر اور سیارہ قمر 8ویں کا مالک ہو کر شراکتی ازدواجی مسائل میں اتراؤ چڑھاؤ کا باعث بنتے ہیں۔ خصوصاً 3 مارچ تا 19 مارچ سیارہ عطارد کو چھٹے گھر حبوط جاری اور ازدواجی معاملات میں طوالت کا باعث بنے گا۔ ان دنوں آپ کا سچ بھی جھوٹ ثابت ہو سکتا ہے اور مشترکہ کاروباری یا خاندانی کاروبار میں معاملات خرابیوں کا شکار ہو سکتے ہیں۔ 11 اپریل تا 7 مئی زورہ کا آپ کے چارٹ کے 7ویں گھر قیام ناراض میاں بیوی میں رضامندی کی کوششوں میں کامیابی لائے گا اور ازدواجی اور شراکتی معاملات میں جاری رنجشیں ختم کرنے کی کوششیں آپ کی کامیاب ہو سکیں گی۔ 11 جون تا 27 جون اور 27 جولائی تا 15 اکتوبر سیارہ عطارد کی 7ویں اور 10ویں گھروں میں موجودگی شراکتی ازدواجی امور میں بہتری کا باعث بنے گی۔ انہی دنوں میں شادی بیاہ کی کوششیں آپ کی انشاءاللہ کامیاب ہو سکیں گی۔ سیارہ عطارد کا دوبارہ شرف 9 اگست اور 25 ستمبر کو ہوگا۔ یہ اوقات برج قوس والوں کے لیے انتہائی زیادہ سعید ہوں گے۔ تعلقات عامہ، سفرات، نزدیکی تعلقات۔ 7 مارچ 2024 تک سیارہ زحل کا قیام آپ کے چارٹ کے تیسرے گھر میں گزشتہ 2.5 سال سے آپ کو سفرات میں کمی اور بہن بھائیوں اور دیگر اقربا کے ساتھ تعلقات میں سرد مہری دیتا رہا ہے۔ ممکن ہے کہ ان دنوں میں کئی ایک ضروری سفرات بھی آپ نے ترک کیے ہوں اور بہن بھائیوں سے ناراضگیاں بھی ہوئی ہوں۔ تاہم یہ سب معاملات اس سال 7 مارچ کو سیارہ زحل کے آپ کے چارٹ کے چوتھے گھر میں داخل ہو جانے سے بہتری کی جانب گامزن ہوں گے۔ اس دوران میں بہن بھائیوں کے ساتھ حالات بہتر ہو جائیں گے اور قریبی سفرات بھی آپ کو اس وقت میں درپیش آئیں گے۔ وراثت، قرضے، شراکتی مالی معاملات۔ برج قوس افراد کے ساتھ وراثتی مسائل
سیارہ قمر کی وجہ سے ہوتے ہیں اور خصوصاً والدین کی وراثت کے حوالے سے سیارہ قمر کی جلد بدلتی ہوئی صورتحال اچانک سے تبدیلیاں لاتی ہے۔ اس طرح شراکتی معاملات میں بھی برج قوس افراد کو فائدہ کا حصول کم ملتا ہے۔ بہت کم افراد برج قوس کے شراکتی کام کے کاروبار کرتے ہیں۔ قرضے لینے کے حوالے سے آپ کے چارٹ کے چھٹا گھر جہاں سیارہ مشتری 16 مئی کو داخل ہوگا انشاءاللہ آپ کے لیے سید ہو جائے گا۔ جو افراد کام یا کاروبار یا گھر کے لیے قرضوں کا حصول چاہتے ہیں انہیں انشاءاللہ لازمی کامیابیاں ملیں گی، اور ملازمت پیشہ و کاروباری افراد دونوں اقسام کے مرد و خواتین قرضے لے سکیں گے۔ سیارہ زحل 7 مارچ آپ چارٹ کے چوتھے گھر داخل ہو کر شراکتی مسائل پیدا ہونا شروع ہو جائیں گے۔ اس دوران میں بدنیتی اور بددیانتی سے گریز کر کے سچائی سے شراکت داری کریں تو چل پائے گی، ورنہ شراکت آپ کی ٹوٹ سکتی ہے۔ حج، زیارت، بیرون ملک سفرات و اعلیٰ تعلیم۔ سیارہ شمس آپ کے چارٹ کا 9ویں گھر کا مالک ہو کر 20 جنوری تک دوسرے اور 19 فروری تک آپ کے چارٹ کے تیسرے گھر میں نیس حالت میں ہوگا۔ اس دوران میں سفرات میں تعطل اور مشکلات آنے کے امکانات ہوں گے، جبکہ سیارہ مشتری کے چھٹے گھر میں 16 مئی کو آمد اس دوران میں دفتری معاملات میں سفرات درپیش آنا شروع ہو جائیں گے۔ اس دوران میں مذہبی سفرات کے حوالے سے سیارہ شمس 20 مارچ تا 20 اپریل آپ کے چارٹ کے 5ویں گھر میں شرف یاب ہو کر اعلیٰ تعلیم اور حج زیارات کے حوالے سے کی گئی آپ کی کوششیں برآور ثابت ہوں گی۔ انہی دنوں میں بیرون ملک سفرات نجی یا کاروباری یا مذہبی نوعیت کے ہوں انشاءاللہ کامیاب ہوں گے۔ سیارہ شمس 20 جولائی تا 20 اگست آپ کے چارٹ کے 9ویں گھر میں موجود ہوگا، جبکہ سیارہ مریخ بھی 5ویں کا مالک ہو کر 9ویں گھر میں 20 مئی سے 10 جولائی تک رہتے ہوئے اعلیٰ تعلیم کے خواہش مند افراد کو تعلیمی اداروں میں داخل ہونے کامیابیاں دے گا۔ اس دوران میں بیرون ملک اعلیٰ تعلیمی اداروں میں داخلوں کی خواہش مند برج قوس کے افراد کے لیے بہت اچھا وقت ہوگا اور اس وقت سے آپ لازمی فائدہ اٹھائیں۔ امیدیں، خواہشات و دوست احباب۔ سیارہ زہرہ آپ کے چارٹ کے 11ویں اور چھٹے گھر کا مالک ہو کر برج قوس والوں کے لیے ملے جلے تاثرات لاتا ہے۔ 27 جنوری تا 20 فروری آپ کے چارٹ کے چوتھے گھر میں شرف یاب ہوگا۔ اس دوران میں دوست احباب کے ساتھ تعلقات، ملاقاتیں اور امیدیں، خواہشات کی تکمیل کے حوالے سے برج قوس والوں کے لیے ایک سعید وقت ہوگا۔ اور 17 مارچ تا 7 مئی آپ کے چارٹ کے چھٹے اور 7ویں گھروں میں سیارہ زہرہ کا قیام معاشرتی و سماجی شراکتی سطح پر وابستہ امیدوں کی تکمیل کے حوالے سے ایک اہم وقت ہوگا۔ انہی دنوں دوست احباب کے ساتھ شراکتی معاملات بھی طے پا سکتے ہیں، اور 11 جون تا 9 اکتوبر سیارہ زہرہ آپ کے چارٹ کے 9ویں گھر میں قیام کرے گا۔ انہی دنوں میں دوست احباب کے ساتھ قسمت آزمائی کرنے اور سفرات کرنے کے مواقع بھی دستیاب ہو جائیں گے۔ 8 نومبر تا 4 دسمبر سیارہ زہرہ آپ کے چارٹ کے 11ویں گھر میں قیام کرتے ہوئے رکے ہوئے کاموں کی تکمیل اور امیدیں، خواہشات کی تکمیل کے حوالے سے ایک اہم وقت ہوگا۔ امیگریشن، خفیہ معاملات و روحانی امور۔ سیارہ مریخ کا قیام اس سال برج جوزہ سے برج قوس کے درمیان رہے گا۔ 13 جنوری تک رجت میں رہتے ہوئے آپ کے چارٹ کے 7ویں گھر میں سیارہ مریخ کا قیام خفیہ معاملات افشا ہونے کے امکانات سامنے لا سکتا ہے، اور خفیہ دشمن انہی دنوں میں آپ کے لیے مشکلات کا باعث بھی بن سکتی ہیں۔ اس دوران میں امیگریشن کے معاملات میں التوا اور رکاوٹیں آئیں گی۔ اس دوران میں روحانی امور کے لحاظ سے یہ وقت اچھا نہ ہوگا۔ 20 مئی تا 10 جولائی آپ کے چارٹ کے 9ویں گھر میں سیارہ مریخ کا قیام امیگریشن، بیرون ملک سفرات کی کوششوں میں کامیابی لائے گا۔ اس دوران میں روحانی اور مذہبی رجحانات میں بھی اضافہ ہوگا، اور 12 اکتوبر تا 24 نومبر سیارہ مریخ کا برج اکرم میں قیام یقینی کامیابیوں کے لحاظ سے اچھا وقت ہوگا۔ دیگر ایام میں محتاط رہیں۔
कमरी व शमसी ग्रहण 2024। दो शमसी ग्रहण आपके चार्ट के 5वें और 11वें घर में लगेंगे। इस दौरान में बच्चों की जानब से सेहत और तालीम के मसाइल सामने आ सकते हैं, जबकि दोस्त, अहबाब और कारोबारी रुफ़का बायस नुकसान भी इस वक्त में बन सकते हैं। इस दौरान में कारोबारी मामलात में अचानक रुकावटें भी आपके सामने आ सकती हैं। दूसरा शमसी ग्रहण केतु के साथ आपके चार्ट के 11वें घर में लगेगा। दो कमरी ग्रहण आपके चार्ट के पहले और 7वें घर में लगेंगे। इस दौरान में ज़हनी दबाव में इजाफे का बायस बन सकता है और अस्तवासी व ससुराली तल्लुकात में खराबियाँ और परेशानियाँ भी आ सकती हैं। इस दौरान में माशरती व समाजी मसाइल उजागर हो सकते हैं। ग्रहण के औकात में नमाज खसूफ की अदायगी के साथ ग्रहण का सदका देकर आप ग्रहण की नहुसत से खुद को महफूज रख सकते हैं। सदकात, वज़ाइफ और जवाहरात। इस साल गोश्त का सदका मंगल के रोज़ हल्दी लगाकर 450 ग्राम या 900 ग्राम चील या कौवों और जानवरों को डालना। इसके साथ ही जुमअतुल मुबारक के रोज़ चीनी, सूजी 600 ग्राम का सदका कीड़े मकोड़ों को डालना मुनासिब होगा। और इस साल ज़र्द हकीक, ज़र्द पुखराज और यकूत का इस्तेमाल कर सकते हैं। या अल्लाह, या मालिक, या गनी का विर्द आप 333 मरतबा करना अपना मामूल बना ले। अल्लाह करीम इंशाअल्लाह ताला आप पर करम करेगा। बुर्ज कौस के लक्की अदद 2024। बुर्ज कौस का हाकम सितारा मुश्तरी है और इनके लिए खुशकिस्मत नंबर्स 3 और 7 हैं। इल्म नजूम के मुताबिक बुर्ज कौस ज़ैचा 2024 के मुताबिक साल 2024 का अदद 8 है। बुर्ज कौस के लोगों के लिए ये साल औसत रहेगा। इस साल आपको ख़ास तौर पर सेहत और माशी सरगर्मियों पर तवज्जो देनी होगी और आराम के शोबों के लिए हालात मामूल पर आ जाएंगे। और जैसे जैसे साल आगे बढ़ेगा आपके हालात भी बेहतर और साजगार होते जाएंगे। तो ये थी आपके बुर्ज साल 2024 की हॉरोस्कोप प्रेडिक्शन। वीडियो देखने के बाद आपके ज़हन में कोई सवाल उभरता है तो आप वीडियो के कमेंट्स बॉक्स में भी सवाल कर सकते हैं और व्हाट्सएप पर भी जाकर मुझसे सवाल के जवाब के हसूल के लिए रब्ता कर सकते हैं। तो मैं कोशिश करके आपको जवाब देने की कोशिश करूंगा। दुआओं में याद रखिएगा, अपना और अपने प्यारों का भी ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़, फ़ी अमानिल्लाह।